अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे स्पेन फैमिली वीजा के लिए एक नई शर्त और एक नई सख्ती, इसको कवर करूंगा। उसके बाद स्पेन फैमिलीज के लिए एक अच्छी खबर, एक नया कानून पास किया गया है, इस पे बात करेंगे। उसके बाद अपना घर खरीदने के लिए सस्ता तरीन बैंक कौन सा है, आप लोगों के लिए एक अहम लिस्ट लेके आया हूं, इस पे बात करूंगा। उसके बाद आखिर में बात करेंगे कि एक ऐसी डिवाइस जिसके बारे में अनाउंस किया गया कि अगर आपने ये ना खरीदी तो आपको ये जुर्माना किया जाएगा। ये किन लोगों के लिए है, कौन से खास शोबों के लिए और कौन से लोगों के लिए है, इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों वीडियो की डिटेल्स की तरफ जाने से पहले आपको बताता चलूं कि लिंक्स कौन कौन से आपको मिलेंगे। एक तो स्पेन फैमिलीज के लिए जो अच्छी खबर है, इसका लिंक आपको मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, लिंक नंबर 1, और लिंक नंबर 2 अपना घर खरीदने के लिए सस्ता तरीन बैंक कौन सा है, और लिंक नंबर 3 मिलेगा डिवाइस से रिलेटेड न्यूज के बारे में। ये तीनों लिंक्स आपको बिलतरतीब मिल जाएंगे, आप खुद भी इनको क्लिक करके रीड कर सकेंगे। इसके साथ साथ तमाम दोस्तों से गुजारिश है जो इस चैनल पे नए हैं या जिन्होंने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, लाजमी तौर पे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मजीद ऐसी आने वाली वीडियोस आप तक पहुंच सकें। तो दोस्तों वीडियो की डिटेल्स की तरफ जाने से पहले एक छोटी सी न्यूज आपको और बताता चलूं कि जो ट्रेन्स हैं स्पेन में, उनकी हड़ताल की अनाउंसमेंट की गई है। मंडे वाले दिन तो 100% ट्रेनें जो है वो काम नहीं करेंगी, बिल्कुल उन्होंने पहिया जाम हड़ताल जिसे कहते हैं वो उसकी अनाउंसमेंट किया। उसके बाद जो है वो मंगल, बुध, जुमेरात, जुमा आगे जो है वो आहिस्ता आहिस्ता वो रिलैक्स करते जाएंगे टाइम को। लेकिन ये एक हफ्ता जो आने वाला है ये ट्रेनों की हड़तालों का है, उस लिहाज से आपने अपनी प्रिपरेशन करनी है, उस लिहाज से अपना शेड्यूल बनाना है, क्योंकि ऐसा ना हो कि आपको स्टेशन पे पहुंच के पता चले और आप फिर बाद में आपको परेशानी उठाना पड़े। तो दोस्तों सबसे पहले तो बात करते हैं कि स्पेन फैमिली वीजा के लिए नई शर्त और सख्ती कौन सी जो है वो शुरू की गई है। असल में कुछ ऐसे रूल है, रेगुलेशन है जो कि तमाम मुल्क जो है उस पर हू बहू काम नहीं करते, आहिस्ता आहिस्ता उस पर जो है वो सख्ती करते हैं और उस पर आपसे उस पर अमल करने के लिए कहते हैं। इसी तरह एक कानून है जिसका भी रिसेंटली जो है वो देखा गया है कि उस पर काफी ज्यादा जो है वो रिस्ट्रिक्शंस लगाई जा रही हैं और काफी ज्यादा फैमिलीज को कहा जा रहा है कि वो हमें जो है वो प्रूफ के तौर पे दें, और वो असल में कानून का हिस्सा है जो कि पहले ये उस पर अमल नहीं करवा रहे थे। असल में जब यहाँ पे आप काम करते हैं, मैं यहाँ पे ये भी आपको बताता चलूं, क्योंकि स्पेन की नेशनलिटी रखने वालों के लिए ना तो फाइनेंशियल रिक्वायरमेंट है और ना ही होम की रिक्वायरमेंट है, इस वजह से वो तो इससे एग्जेम्प्ट हो जाते हैं। लेकिन जो रेजिडेंसी कार्ड्स रखने वाले हैं और उनको परमिशन है कि वो अपनी फैमिली को बुला सकते हैं, 1 साल से ऊपर वाले जितने कार्ड हैं उनको परमिशन है कि वो अपनी फैमिली को बुलवा सकते हैं, यानी कि 1 साल आपने यहाँ पे लीगल गुजारना है, उसके बाद आपको अलाउ हो जाता है। उनके लिए ये लाजम है कि वो, पहले क्या होता था कि आपकी जो सैलरी स्लिपें थी जिसे स्पेनिश में नॉमिनल बोलते हैं, नॉमिनल स्लिप जो है वो आप नॉर्मल जो है वो निकलवा के उनको दे देते थे तो वो मान जाते थे। लेकिन अब क्या हो रहा है कि अब वो आपसे ट्रांजैक्शंस मांग रहे हैं। जो लोग एम्प्लॉय हैं किसी न किसी कंपनी के, इंडिविजुअल्स के, ऑटोनोमो है या इम्प्रेसा है, तो उनके तो वो वहां से नॉमिनल लेते हैं, मतलब सैलरी लेते हैं। तो उसके लिए आप उनसे ट्रांजैक्शंस मांगी जा रही है कि उनका जो एम्प्लॉयर है, जो उनका खैफे है, क्या वो ट्रांजैक्शन आपके बैंक अकाउंट में करता है, तो उसकी हमें प्रूफ के तौर पे अपनी बैंक स्टेटमेंट ला के दें। तो इस तरह की रिक्वायरमेंट्स अब की जा रही हैं फैमिली अप्लाई करने के लिए। इस वजह से अब आपने प्रिपरेशन कर लेनी है कि अपनी जो बैंक स्टेटमेंट्स हैं उनको तैयार करना है। अपनी नॉमिनल्स ना सिर्फ आपके पास फिजिकली पेपर की सूरत में वो मांग सकते हैं फाइल जमा करवाते वक्त, बल्कि आपकी बैंक स्टेटमेंट से भी मैच होनी चाहिए। तो उस लिहाज से ये लाजमी तौर पे ये करें कि अपनी बैंक स्टेटमेंट को भी नॉमिनल्स के लिहाज से तैयार करना शुरू करें। ये एक नया चीज है जो कि एक्स्ट्राखीरिया की तरफ से देखने में आया और काफी लोगों से ये डिमांड की जा रही है। उसके बाद दोस्तों बात करते हैं कि स्पेन फैमिलीज के लिए एक अच्छी खबर है, एक नया कानून जो है वो पास किया गया है। असल में ये कम्युनिदाद मैड्रिड ने ये कानून पास किया और बहुत ज्यादा उम्मीद है अनकरीब बाकी कम्युनिदादें जो है वहां पे भी ये इम्प्लीमेंट हो जाएगा। जैसा कि आप जानते हैं कि तरखेता नमरोसा जो है वो एक अहम तरखेता है जिससे बहुत ज्यादा फैमिलीज जो है वो फायदा उठा रही हैं। मैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में कोशिश करूंगा क्या क्या फायदे आप तरखेता नमरोसा से उठा सकते हैं, उसकी पूरी लिस्ट 2025 की मुताबिक जो है आप लोगों के साथ प्रेजेंट करूं और आप लोगों के साथ शेयर करूं।
آج جو میں خبر آپ لوگوں کے لیے لے کے آیا ہوں، یہ لے کے آیا ہوں کہ کمیونٹی جو میڈڈ ہے انہوں نے اناؤنس کیا ہے کہ جو ترخیتہ نمروسہ رکھنے والی فیملیز ہیں ان کی جو ایج لمٹ ہے وہ بڑھا دی جائے گی۔ مطلب یہ پہلے آپ کو معلوم ہوگا کہ جو ایج لمٹ ہے وہ 18 سال تک ہے، 18 سال سے زیادہ 21 سال تک کی ہو سکتی ہے۔ اگر بچے ابھی تک آپ پہ ڈیپینڈ کر رہے ہیں، ایجوکیشن لے رہے ہیں، تو پھر بھی آپ اس ترخیتہ نمروسہ کو میکسیمم 21 سال تک یوز کر سکتے ہیں۔ لیکن ابھی کمیونٹی میڈر نے ایک نئی اناؤنسمنٹ کی ہے جو بہت اچھی اناؤنسمنٹ ہے، جو کہ فیملیز کے لیے بہت زیادہ بینیفیشری ہوگی۔ وہ اناؤنسمنٹ یہ ہے کہ اب جو فیملیز کے پاس ترخیتہ نمروسہ ہے وہ اپنے بچوں کی 26 سال تک کی عمر ہونے تک جو ہے وہ ترخیتہ نمروسہ سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ یہ ایک بڑی خبر ہے جس سے اب فیملیز کو بہت زیادہ بینیفٹ ہوں گے۔ جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ ترخیتہ نمروسہ دو طرح کا ہوتا ہے، ایک ترخیتہ نمروسہ خنرال اور ایک ترخیتہ نمروسہ اسپیشل۔ ترخیتہ نمروسہ جو خنرال ہے وہ 3 بچوں تک آپ کو دیا جاتا ہے، اور جب 3 بچوں سے زیادہ آپ کے ہوتے ہیں یعنی کہ 4، 5، 6 تو اس کے بعد جو ہے ترخیتہ نمروسہ اسپیشل ملتا ہے آپ کو۔ ترخیتہ نمروسہ کا اور بھی فائدہ ہے کہ اگر آپ کا کانٹریکٹ چل رہا ہے، آپ کام کر رہے ہیں، تو اگر تو آپ کے پاس ترخیتہ نمروسہ خنرال ہے تو ہر مہینے جو اسندہ ہے وہ آپ کو 100 یورو دیتا ہے۔ اگر آپ کے پاس ترخیتہ اسپیشل ہے تو پھر اسندہ آپ کو 200 یورو ہر مہینے ٹرانسفر کرتا ہے بچوں کے خرچے کے لیے۔ اس کے علاوہ جو بینیفٹس ہیں وہ بھی آنے والی ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ پوری ایک لسٹ شیئر کروں گا، تاکہ جن فیملیز کو ابھی تک اس کے بارے میں معلوم نہیں ہے اس کے بارے میں آپ لوگوں کے ساتھ وہ لسٹ شیئر کروں اور آپ وہاں سے ریڈ کر کے وہ تمام فائدے حاصل کر سکیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں نیکسٹ ویڈیو میں اس کو کور کروں تو لازمی طور پہ نیچے کمنٹ میں مینشن کیجیے گا۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ اپنا گھر خریدنے کے لیے سستا ترین بینک کون سا ہے۔ اس پہ بھی کافی دوستوں کے کمنٹ آ رہے تھے کہ ابھی ریسنٹلی جو مارچ کا مہینہ شروع ہو چکا ہے، بلکہ اب مڈ میں پہنچ چکا ہے، اس میں کون سا بینک جو ہے وہ زیادہ بینیفیشری ہے ان لوگوں کے لیے جو اپنا گھر ہپوتیکا پہ لینا چاہتے ہیں، کم انٹرسٹ ہو اور اس کے ساتھ ساتھ زیادہ ایج لمٹ تک جو ہے آپ کو وہ انسٹالمنٹ دے سکیں، پرستامو دے سکیں، اس کے ساتھ ساتھ جو باقی بینیفٹ ہیں اس لحاظ سے بینک کون سا بہتر ہے۔ تو اس کے لیے دوستوں آپ لوگوں کے ساتھ میں ایک لسٹ لے کے آیا ہوں۔ آپ نے وہاں پہ 1 بائی 1 تمام بینکوں کو ریڈ کرنا ہے اور وہاں پہ اس کی نمبرنگ چیک کرنی ہے۔ باقی آپ نے یہ بھی ضروری سمجھنا ہے کہ آپ کا کس بینک میں لین دین ہے، کس بینک میں سب سے زیادہ آپ کا اکاؤنٹ چلا ہے، اس بینک سے آپ کو زیادہ آسان اقساط میں زیادہ آسان شرائط کے ساتھ قرضہ گھر کے لیے مل سکتا ہے۔ اس وجہ سے جو میں نیچے لسٹ دے رہا ہوں وہاں پہ آپ نے تمام بینکوں کو ریڈ کرنا ہے، تمام بینکوں کا اعداد و شمار چیک کرنا ہے اور اس کے بعد آپ اس بینک میں اپلائی کر سکتے ہیں۔ ہپوتیکا کے لحاظ سے آپ نے چند ایک چیزوں کا میں نے پہلے بھی ذکر کیا تھا مختلف ویڈیو میں، 1-2 چیزوں کا آپ نے خاص طور پہ خیال رکھنا ہے کہ اگر تو آپ اپنا ہپوتیکا آپ کسی ایجنسی سے کرواتے ہیں جسے گھر لے رہے ہیں تو وہ آپ کو ذرا ایکسپینسو پڑے گا۔ کوشش کریں ڈائریکٹ بینک سے بات کریں، جس بینک میں آپ کا اکاؤنٹ ہے اس سے بات کریں۔ اگر وہ آپ کو صحیح شرائط پہ نہیں دیتا تو آپ اپنے اکاؤنٹ کو کسی اور بینک میں ٹرانسفر کر کے وہاں سے بھی لے سکتے ہیں۔ آپ کا تمام ڈیٹا آن لائن ہوتا ہے، وہ وہاں پہ چیک کر کے آپ کی تمام ہسٹری کو دیکھ لیتے ہیں۔ اس وجہ سے اس بات پہ گھبرانے والی ضرورت نہیں ہوتی کہ بینک میں چینج کروں گا تو وہاں پہ میرا تمام ڈیٹا نہیں ہوگا۔ دوستوں بات کرتے ہیں ایک ایسی ڈیوائس کی جس کے بارے میں ڈی جی ٹی نے اناؤنسمنٹ دی ہے کہ اگر 1 جنوری 2026 کے بعد یہ ڈیوائس آپ کے پاس نہیں ہوگی تو آپ کو جرمانہ کیا جائے گا۔ اصل میں یہ ڈیوائس کیا ہے؟ آپ نے دیکھا ہوگا کہ عموماً اگر آپ روڈ پہ جا رہے ہیں اور آپ کی گاڑی خراب ہو جاتی ہے تو آپ کی گاڑی میں کچھ ٹرائی اینگلز ٹائپ ہوتے ہیں۔ وہ ٹرائی اینگلز آپ نے ایک 100 میٹر اپنے پیچھے اور دوسرا جو ہے اس کے بعد 150 میٹر یا 200 میٹر پہ رکھنا ہوتا ہے، تاکہ جو وہاں پہ جو ٹریفک گزر رہی ہے ان کو پتا چلے کہ آگے گاڑی جو ہے وہ خراب ہے اور کسی نہ کسی جگہ پہ رکی ہوئی ہے۔ تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ آپ کی وہ پلیس محفوظ رہتی ہے، وہ آپ کو وہاں سے پاس کرتے ہیں ذرا فاصلے پہ، تاکہ آپ کوئی ایکسیڈنٹ میں جو ہے مزید آپ کو یہ نقصان نہ پہنچے۔ تو اسی طرح کی سچویشن میں آپ کے لیے یہ ٹرائی اینگلز کام آتے ہیں۔ اب جو ڈی جی ٹی کی نئی اناؤنسمنٹ ہے، نئی قانون ہے، اس کے مطابق یہ ہے کہ آپ نے ایک لائٹ لینی ہے جو کہ V16 کہلاتی ہے۔ وہ V16 لائٹ جو ہے وہ امیزون سے بھی خرید سکتے ہیں، جہاں پہ آپ آئی ٹی بھی پاس کرواتے ہیں ان کے پاس بھی ہوتی ہے، وہاں سے بھی آپ خرید سکتے ہیں، اور مختلف جو آٹو سٹورز ہوتے ہیں وہاں پہ بھی بڑی آسانی کے ساتھ اویلیبل ہیں۔ وہاں
وہاں سے بھی خرید سکتے ہیں. تو ڈی جی ٹی نے یہ اناؤنس کیا ہے کہ اب یہ ٹرائی اینگلز یوز نہیں ہوں گے, وہ لائٹ استعمال ہوگی. یہاں پہ آپ کی گاڑی جو ہے وہ خراب ہوگی, اس پہ ایک میگنیٹک لگا ہوتا ہے اس لائٹ پہ, وہ آپ کی گاڑی کی چھت پہ چمٹ جاتا ہے, وہاں پہ آپ نے لگانا ہوگا, لائٹ کو آن کر دینا ہے اور دور سے ٹریفک کو پتہ چل جائے گا کہ وہاں پہ کوئی نہ کوئی پرابلم ہے. وہ چھت پہ جب لائٹ جو ہے وہ بلنک کرے گی تو دور سے ڈرائیورز کو اس کا پتہ چل جائے گا. اس طرح سے وہ آپ کو ذرا احتیاط سے پاس کریں گے تاکہ آپ کسی اور ایکسیڈنٹ میں جو ہے وہ ملوث نہ ہو. تو اس طرح سے آپ کو یہ لازمی طور پہ 1 جنوری 2026 سے پہلے یہ لائٹ لازمی طور پہ خریدنی ہے, جس کو V16 بولا جاتا ہے. تو اس کے بارے میں آپ کو مزید جو معلومات ملے گی وہ نیچے میں لنک نمبر 3 آپ کو دے رہا ہوں, وہاں پہ کلک کر کے آپ خود بھی ریڈ کر سکیں گے. ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ. اللہ حافظ.